रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी वीडियो में आप सबका मुअत्तबाना इस्तक़बाल करती हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, पिछले सबक को भी अच्छे से पढ़ रहे होंगे और तजवीद सीख रहे होंगे। और जो कोई भी हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो पिछली वीडियो में हम लोग पढ़े थे तशदीद का सबक। तो तशदीद का सबक हमारा मुकम्मल हो गया था। तख्ती नंबर थी 13। आज का हमारा सबक है राय साकिना व मुशद्ददा, तख्ती नंबर 14। तो जज़म वाली रा को कैसे पढ़ते हैं और तशदीद वाली रा को क्या कहते हैं, जज़म वाली रा को क्या कहते हैं, और रा से पहले ज़बर हो तो रा को किस तरह पढ़ें, रा से पहले ज़ेर हो तो रा को किस तरह पढ़ें, और रा पर ज़बर हो तो किस तरह पढ़ें, रा को रा पर पेश हो तो किस तरह पढ़ें। आज हम ये सब बातें इस क़ायदे में सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए आज का सबक स्टार्ट करते हैं। रा के पर जज़म हो तो उसको राय साकिना कहते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। जज़म वाली रा को राय साकिना कहते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। जज़म वाली रा ये है, इसको कहते हैं जज़म वाली रा, और तशदीद वाली रा ये है, इसको राय मुशद्ददा, इसको राय साकिना, इसको राय मुशद्ददा कहते हैं। और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। रा पर ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी, ज़ेर हो तो बारीक होगी। रा के ऊपर अगर ज़बर रहा और पेश रहा तो रा पुर यानी कि मोटी होगी, ज़ेर रहा तो बारीक होगी। आप लोगों को क़ायदे को अच्छे से समझना है। देखिए गौर से, है ना, वीडियो को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा। राय साकिना से पहले ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी, यानी कि रा से पहले ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी, यानी कि मोटी पढ़ी जाएगी। और ज़ेर हो तो राय साकिना बारीक होगी, यानी कि रा से पहले ज़ेर हो तो रा बारीक होगी। तो ये तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। रा से पहले ज़बर और पेश रहा तो रा मोटी पढ़ी जाएगी, ज़ेर रहा तो बारीक पढ़ी जाएगी, और रा पर साकिन रहा तो राय साकिना कहेंगे, और रा पर तशदीद रहा तो राय मुशद्ददा कहेंगे। चलिए अब सबक पढ़ लेते हैं। इस सबक में रा को पुर करके पढ़ना चाहिए। इस सबक में रा को पुर करके पढ़ना चाहिए। तो देखिए 3 तरीक़े से हम, है ना, रा को, है ना, ज़ेर आने के बाद भी बारीक पढ़ते हैं। वो कौन सा तरीक़ा है वो भी मैं आपको बता दूंगी। तो सबक तो स्टार्ट करते हैं। चलिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा रा ज़बर और, सीन लाम ज़बर सल, अरसल, नून अलिफ ज़बर न, अरसल न, अरसल। जब हम अरसल पढ़ रहे हैं तो देखिए रा मोटा पढ़ा जा रहा है, ये राय साकिना है, उससे पहले ज़बर है तो हम इसको मोटा पढ़ेंगे। अरसल न, क़ाफ रा पेश क़ुर, हमज़ा खड़े ज़बर क़ुरआन, नून दो पेश नुन, क़ुरआनुन। राय साकिना से पहले पेश है तो इस रा को भी हम मोटा पढ़ेंगे, क़ुरआनुन। या गैन ज़बर यग, रा पेश रुर, यगरुर। काफ ज़बर का, यगरुर का। राय साकिना से पहले फिर पेश है तो इस रा को भी हम मोटा पढ़ेंगे, यगरुर का। रा पेश रू, बा ज़बर बा, मीम अलिफ ज़बर म, रुबमा। रा ज़बर रा, हमज़ा पेश राऊ, फा दो पेश हुन, राऊफुन। मीम सीन पेश मुस्ता ज़बर ता, मुस्ता। क़ाफ रा ज़ेर क़िर, मुस्तक़िर, रा दो पेश रुन, मुस्तक़िरुन, मुस्तक़िरुन। रा साकिन से पहले ज़ेर है, रा के ऊपर 2 तशदीद है और 2 पेश है, इसको भी हम मोटा पढ़ेंगे, मुस्तक़िरुन। मीम रा ज़बर मर, रा ज़बर रा, मर रा, ता दो ज़बर तन, मर रा तन। बा रा ज़ेर बिर, रा दो पेश रुन, बिरुन, इसको भी मोटा पढ़ेंगे। रा बा ज़बर रब, बा रा ज़ेर बिर, रब्बिर, रब्बिर। जीम ज़ेर जी, रब्बिरजीईन, व पेश उ, रब्बिरजीऊन, नून ज़ेर नी, रब्बिरजीऊनी। तो देखिए रा से अभी हम पढ़े थे कि रा से पहले अगर ज़ेर आ गया तो रा बारीक पढ़ी जाएगी। तो यहाँ पर एक तरीक़ा ये भी है कि एक, हाँ, जैसे कि देखिए रा के ऊपर जज़म है और उससे पहले ज़ेर है, लेकिन ज़ेर दूसरे कलीमे में है, ज़ेर दूसरे कलीमे में है। रा
پر جزم سے پہلے اور زیر دوسرے کلمے میں رہی تو ہم ہے نا را کو پر ہی پڑھیں گے، موٹا ہی پڑھیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا میرے سمجھانے سے۔ تو را دوسرے کلمے میں، را سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں رہا تو اس را کو بھی ہم موٹا پڑھیں گے۔ ایک طریقہ ہم نے یہ سیکھا ہے کہ را سے پہلے زبر اور پیش رہا تو ہم را کو موٹا پڑھیں گے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ را سے پہلے زیر رہنا اور زیر دوسرے کلمے میں رہنا۔ ربی، ربی، یہ دیکھیے یہ ایک کلمہ ہے، یہ دوسرا کلمہ ہے، تو یہاں پر را سے پہلے زیر ہے تو یہ دوسرا کلمہ ہو گیا۔ اگر دوسرے کلمے میں زیر آ گیا تو ہم را کو موٹا ہی پڑھیں گے۔ حمزہ زبر آ، میم را زیر میر، آمیر، تالیف زبر تا، آمیر، تا، باو پیش بو، آمیر، تابو۔ تو یہاں پر بھی دیکھیے دوسرے کلمے میں میم کے نیچے زیر آ گیا ہے، را ساکن ہے، تو یہاں پر بھی اس را کو بھی ہم موٹا ہی پڑھیں گے۔ حمزہ را زیر ار، جیم زیر جی، عین یا زیر عی، ارجعی، اس را کو بھی ہم موٹا ہی پڑھیں گے۔ یہ ٹیمپروری را ہے، پرمننٹ را نہیں ہے، تو اس کو بھی ہم موٹا ہی پڑھیں گے۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے، دیکھیے فا را زیر فی قاف زبر قا، فی رقا، تا دو پشتن، فی رقاتن، اس را کو بھی ہم موٹا پڑھیں گے، اس را سے پہلے بھی زیر ہے، اور یہاں پر حرف مستعلیہ میں سے قاف آ گیا ہے۔ حرف مستعلیہ میں سے دیکھیے حرف مستعلیہ 7 ہے، کون کون سے حرف ہے وہ؟ خضا، لغتن، قیض، خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ضا، تو یہ حرف ہے۔ یہ حرف میں سے اگر کون سا بھی حرف آ جائے گا رائے ساکنہ کے بعد تو ہے نا را پر ہوگی، یعنی کہ موٹی پڑھی ہی جائے گی۔ تو رائے ساکنہ کے بعد حرف مستعلیہ میں سے قاف آ گیا ہے تو اس را کو بھی ہم موٹی پڑھیں گے۔ فا را زیر فیر، قاف زبر قا، تا دو پشتن، فیر قاتن، میم را زیر میر، صاد الف زبر صا، میرا صا، دال الف دو زبر دن، میرا صادن، یہ بھی حرف مستعلیہ میں کا صاد ہے، تو اس را کو بھی ہم موٹا ہی پڑھیں گے۔ قاف را زیر قیر، طا الف زبر طا، قیر طا، سین دو زیر سن، قیر طا سن، اس را کو بھی ہم موٹا پڑھیں گے کیونکہ حرف مستعلیہ کا یہاں پر طا آ گیا ہے۔ تو ایک دیکھیے یہ شکل ہے، ساکن سے پہلے زبر ہے، اس کو ہم موٹا پڑھیں گے، اور یہاں پر دوسری شکل یہ ہے، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ را سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں ہونی چاہیے، تو اس طریقے سے بھی ہم را کو موٹا پڑھیں گے۔ یہ بھی ایک شکل ہے، اس سے یہ شکل میں بھی ہم یعنی کہ اس طریقے سے بھی ہم را کو موٹا ہی پڑھیں گے، بشرط یہ ہے کہ را جزم، را کے اوپر ساکن ہو اور دوسرے کلمے میں زیر ہو تو ہم را کو موٹا ہی پڑھیں گے۔ اور ارجعی، اس را کو بھی ہم موٹا ہی پڑھیں گے، یہ یعنی کہ ٹیمپروری را ہے، پرمننٹ را نہیں ہے۔ اور تیسرا طریقہ یہ ہے، یہ دیکھیے چوتھا طریقہ یہ ہے کہ اس را کو ہے نا موٹا ہی پڑھیں گے، اس سے پہلے زیر ہے، لیکن دوسرے یہاں پر ہے نا حرف مستعلیہ میں کیا حرف آ گئے ہیں تو اس را کو بھی ہم موٹا پڑھیں گے۔ حرف مستعلیہ میں سے قاف ہے، حرف مستعلیہ میں سے صاد ہے، حرف مستعلیہ میں سے طا ہے، حرف مستعلیہ پورے ٹوٹل 7 ہے۔ خضا، لغتن، قیض، خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ضا، یہ حرف ہے۔ یہ حرفوں میں سے ہے نا اگر کوئی بھی حرف ہے رائے ساکنہ کے بعد آ جائیں گا تو ہم را کو موٹا ہی پڑھیں گے۔ یہاں پر قاف ہے، صاد ہے، طا ہے، تو یہ تو دیکھیے ہے نا ہم پریکٹس کر لی ہیں، اس کے اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو۔ اگر کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا آپ کمنٹ سیکشن میں بھی مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں جواب دوں گی آپ کو۔ ہجوں سے ہم پڑھ لی ہے، رواں سے پڑھتے ہیں۔ ارسلن قرآن یغررک ربما رعوف مستقر مرات بر رب ارجعونی امر تابو ارجعی فرقة مرصادا قرطاس، یہ ہو گیا موٹا۔ ہم را کو یہاں پر موٹا یعنی کہ پر پڑھ لیے ہیں، اب اس سبق میں ہمیں را کو باریک پڑھنا ہے۔ حمزہ پیش او، میم را زیر میر، او میر، تا پیش تو، او میر تو، میم نون پیش من، ہا زبر ہا، من ہا، میم را زیر میر، من ہا میر۔ یہاں پر کوئی بھی حرف نہیں آیا ہے، را ساکن ہے، اس سے پہلے زیر ہے، لیکن حرف مستعلیہ میں سے بھی کوئی حرف نہیں آیا اور دوسرا جملہ کچھ بھی نہیں ہے، اس را کو بھی ہم باریک ہی پڑھیں گے۔
منہمر واو سوا زبر وص بارا زر بیر وصبر میم نون زر من شن را زبر شر من شر را زر ری من شر با را زبر بر را زر ری بر بر بارا زر بر را زر ری بر دال را پیش در را یا زر ری در یا دو پیش یون در اس حروف کو تھوڑا سا ہے نا دبا کر پڑھنا چاہیے در میم سین پیش مستا زبر تا مستا میم را زر مر مستمر را دو زر مستمر زال را پیش ذر را یا زر ری ذر یا زبر یا ذر یا تا دو زبر تن ذریاتن تا پیش تو حار زبر حر تو حر را زر ری تو حر میم پیش مو تو حرمو امیر تو منہمر وصبر من شر بر من شر بر دوری مستمر ذریتن تحرم۔ امید ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا۔ تو دیکھیے پور ہم ہے نا اس کو یہاں سے یہاں تک ہم پور پڑھ لیے ہیں، اور تین حالتوں میں ہمیں تین چار حالتوں میں ہمیں پور پڑھنا ہے را کو، وہ بھی میں سمجھائی ہوں آپ کو اچھے سے، اور یہاں پر اس کو ہے نا باریک پڑھنا ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ سبق ہے نا اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا ہے انشاءاللہ۔ پھر اس کو ہے نا تھوڑا سا ہم اور الگ طریقے سے یعنی کہ ایکسپلین کر کے ہم سیکھیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریے، چینل پر نئے آئیں تو چینل کو سبسکرائب کریے، اور ثواب جاریہ کی نیت سے ہمارے ویڈیو کو شیئر کریے۔ تو پھر ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں، جب تک رکھیے اپنا خیال اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ۔